इंटरनेशनल मेलोडी फाउंडेशन की ओर से आप सबको होली मुबारक। जैसा आपको पता है कि हर वर्ष हम लोग करीब 20 वर्षों से होली पर एक संगीत की संध्या करते हैं। वैसे तो ये पहला मौका है कि होली के दिन नहीं हो रही महफिल, दूसरे दिन हो रही है। उसका कारण ये रहा कि आज सैटरडे है, तो असद भाई जो हमारे फाउंडर प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ये कहा कि आज लेट अस डू इट ऑन सैटरडे। सो मैं आप सबको होली मुबारक करता हूँ और इंटरनेशनल मेलोडी फाउंडेशन की ओर से स्वागत भी करता हूँ। इस बार हमने एक नया कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया है और आशा है कि वो सक्सेसफुल होगा। हमने हिंदुस्तान के मशहूर शायर, मैं कहूँगा कि इस महफिल में जितने लोग बैठे हैं, इस दिल्ली में जितने लोग बैठे हैं, सबके दिल में वो लोग हैं। उनका नाम है बशीर बद्र साहब। बशीर बद्र साहब को हमने आज इनवाइट किया है इंटरनेशनल मेलोडी फाउंडेशन की ओर से कि वो खुद आकर अपने कुछ कलाम, अपनी कुछ नए गज़लें को पढ़ें और सुमन राय विश्वास, जिसको आपने पिछली बार इसी स्टेज पर इसी दिन सुना था, वो इनके कलाम गाएं। ये हमारा नया एक्सपेरिमेंट है। लेट अस होप एंड लेट अस सी वेदर इट सक्सीड्स और नॉट, बट आई एम होपफुल दैट इट विल सक्सीड। मैं अब गुजारिश करूंगा हमारे प्रेसिडेंट इंटरनेशनल मेलोडी फाउंडेशन के जनाब अली सुरेंद्र माथुर साहब से कि वो 2 शब्द में आपका स्वागत करें। माथुर साहब, सुरेंद्र माथुर साहब आइए। मेरे दोस्त हरीश भल्ला जी ने आप सबका स्वागत कर दिया है। मैं एक बार फिर आप सबका यहाँ हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। साल या समय कैसे बीत जाता है पता नहीं लगता। पिछले सालों से असद फारूकी जी यहाँ अपने यहाँ एक महफिल होली के मौके पर सजाते हैं। मुझे लग रहा है जैसे पिछले साल और इस साल में सिर्फ एक ही दिन का अंतर आया है, क्योंकि कलाकार जो यहाँ पर आपको गज़ल से नवाजेंगी, सुमन विश्वास, वो पिछले साल भी यहाँ थी। लेकिन जैसा भल्ला जी ने बताया कि इस बार हमने हिंदुस्तान के ही नहीं बल्कि जिन्होंने हमारे देश का नाम सारे कोने कोने में दुनिया के फैलाया है, बशीर बद्र साहब, वो हमारे बीच है। मेरा तो इनसे संबंध लगभग 20-25 साल का पुराना है और उम्मीद है कि आज की शाम एक नई शाम होगी, अनूठी शाम होगी। यहाँ बहुत बहुत बड़ी हस्तियाँ जो कला से, साहित्य से जुड़ी हुई हैं वो यहाँ हैं। जय राजेंद्र यादव जी हैं, कन्हैयालाल नंदन, ये किस किस का नाम लें। हम उन सभी महान साहित्यकारों, कलाकारों का अभिनंदन करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इसी प्रकार आप लोगों का सहयोग मिलता रहेगा। अब मैं मौज रामपुरी जी को बुलाता हूं जो आज की महफिल वो यहाँ कंपेयर करेंगे और एक बार फिर सबसे ज़्यादा आप सब लोगों का, कलाकारों का और मिस्टर और मिसेज असद फारूकी जी का हार्दिक धन्यवाद देता हूँ। आज मौसा आपके इल्म में भी हैं और अभी बताया भी गया है यहाँ से गाइड से। सुमना राय जी तशरीफ ला रही हैं, हमारी आज की फनकारा। इनका पुरजोश तालियों से इस्तकबाल करें। मैं अर्ज कर रहा था कि अभी आपको ये इल्म हो ही गया
کہ آج اور ویسے بھی دعوت ناموں سے بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آج کی شام ہم نے ڈاکٹر بشیر بدر کو معزز کی ہے. وہ فنکارہ جو پچھلے سال یہاں اپنے فن کا مظاہرہ کر کے گئی تھی، سمنا رائے بسواس، وہ بھی بھوپال سے تشریف لا چکے ہیں یہاں. انہوں نے اتنا کامیاب یہاں اپنی پرفارمنس دی تھی کہ دلی کے لوگ جو یہاں بار بار آتے ہیں، ہر سال آتے ہیں، انہوں نے بار بار یہ فرمائش کی تھی کہ انہی آرٹسٹ کو آپ ریپیٹ کریں. ایسا حالانکہ بہت کم ہوتا ہے کہ کچھ گیپ دیا جاتا ہے، کچھ وقفہ دیا جاتا ہے، اس کے بعد کوئی فنکارہ دوبارہ بلائی جاتی ہے. میں ان دونوں کے سلسلے میں مختصر تعارف کرا دوں. جہاں تک ڈاکٹر بشیر بدر صاحب کا تعلق ہے، ان سے ہندوستان کیا بلکہ پوری دنیا کا ہر وہ قاری، پڑھنے والا، مطلب قاری سے میرا مطلب ہے پڑھنے والا، یا ہر وہ انسان جو مشاعروں کے حوالے سے ان کے فن سے واقف ہے، وہ تو ہے ہی، لیکن ان کی گریٹنس یا ان کا بڑکپن، جسے میں کہتا ہوں کسی بھی فنکار کو آپ بار بار پڑھیں گے یا اس کی تخلیق کو بار بار دیکھیں گے. کوئی پینٹر ہے، اچھی سی تصویر اس نے بنائی، بار بار آپ نے اس کو دیکھا، ایک وقت، ایک لمحہ ایسا ضرور آئے گا کہ آپ کا دل بھر جائے گا اس تخلیق کو دیکھنے یا پڑھنے یا سننے سے. لیکن ڈاکٹر بشیر بدر کا کمال یہ ہے کہ ان کو جتنی بار پڑھو، جتنی بار سنو، نئے نئے ڈائمنشن اس میں سے نکلتے چلے آتے ہیں، نئے نئے معنی کے سرچشمے پھوٹتے ہیں. اور بشیر بدر کی یہی گریٹنس ہے جس کے سبب ہندوستان کیا بلکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں اردو بولی جاتی ہے، سمجھی جاتی ہے، وہاں وہاں بشیر بدر نے ہماری نمائندگی کی ہے اور کامیاب نمائندگی کی. چاہے وہ امریکہ ہو، بار بار گئے، خلیجی ممالک ہوں، گلف کنٹریز ہوں، بار بار گئے، بار بار ہماری نمائندگی کی. اس کا سبب کیا ہے؟ کچھ لوگ جاتے ہیں، ایک بار ہو کے چلے آتے ہیں، لیکن ریپیٹ نہیں ہوتے، یا ایک دو بار جا کے زندگی ختم ہو گئی. لیکن بشیر بدر صاحب کو بار بار ہی کیوں بلایا جاتا ہے ہر مشاعرے میں، ہر سیمینار میں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ ان کے پیچھے وہ سیاسی پس منظر نہیں ہے جن کی بنا پر بہت سے لوگ سیاسی پس منظر کی بنا پر نمائندگی کرتے ہیں ہمارے ملک کی دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں. یہ حقیقتاً ہماری دھرتی سے جڑا ہوا شاعر، دھرتی سے جڑا ہوا فنکار ہے جو حقیقت میں ہماری نمائندگی، صحیح روپ میں ہماری نمائندگی دوسرے ملکوں میں کرتا ہے. اسی لیے بار بار ان کو بلایا جاتا ہے. اور جہاں تک احترام کی بات ہے، کالیداس کو بار بار پڑھیے آپ، نئے نئے معنی، نئے نئے سرچشمے اس کے معنی کے پھوٹتے ہیں ان کے یہاں سے. وہی عالم بشیر بدر کا ہے اور یہی ان کی گریٹنس ہے. آج حسن اتفاق کہیے، کئی مشاعروں کو چھوڑ کر، کئی بڑے بڑے پروگراموں کو چھوڑ کر انٹرنیشنل میلوڈی کلب کے زیر اہتمام آج کی جو مخصوص اور ٹریڈیشنل یا روایتی آج کی جو محفل ہوتی ہے، اس میں آج شریک ہونے کے لیے یہ آئے ہیں ہماری دعوت پر. میں بڑے احترام کے ساتھ بشیر بدر صاحب کو سب سے پہلے مائک پر دعوت دینا چاہوں گا. لیکن اس سے پہلے ذرا سی جو ایک شروع کی کارروائی ہوتی ہے وہ ہر فنکار کے سلسلے میں ضروری بھی ہوتی ہے. تو جو گل پوشی کا ایک سلسلہ ہے، وہ ذرا سا سواگت کا یا استقبال کا، اس کے سلسلے میں گزارش کروں گا ڈاکٹر بھلہ سے کہ وہ مائک پر آئیں اور اس کے بعد پھر ہمارا باقاعدہ پروگرام شروع ہوگا. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. بشیر بدر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آج کی محفل آپ کی ہے. بشیر بدر صاحب، ایک منٹ آپ سے گزارش ہے کہ یہاں پہ آ جائیں. نہیں کر سکتے اسد فاروقی کتنا بھی چاہیے. تو میں قافیہ بھابھی سے گزارش کروں گا کہ آج کے ہوسٹس ہونے کے ناطے ہمارے جتنے فنکار ہیں، خاص کر بشیر بدر صاحب، سمونا اور ان کے سازندے، ان کو ہار پہنا کر سواگت کریں. پلیز آئیے قافیہ بھائی.
सुमन नायडू। तबले पर हैं हिंदुस्तान के माने हुए फनकार साबिर भाई। सारंगी पर हैं कमाल भाई, हमारे अजीज दोस्त कमाल साबरी साहब, साबरी खान साहब, साबरी खान साहब के साहबजादे। हारमोनियम पर हैं राजू भाई। अब मैं नौ साहब आइए, अब ये महफिल आपको चलानी है, मैं सामने बैठ के सुनूंगा, आप देखिए और बशीर बद्र साहब देखें और सुमन देखिए। शुक्र है कि आप सुन्नियों में शामिल है। फिक्र के लोग, मुख्तलिफ वॉक ऑफ लाइफ के लोग यहाँ मौजूद हैं। मैं उन सब का इस्तकबाल करना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। ये ज़रूरी कार्रवाई भी ज़रूरी थी, क्योंकि हमारे फ़नकार अगर जहाँ उनकी गुलपोशी होती फ़िलहाल खुश तो हो जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी उनको अगर मिलती है तो वो है दाद, वाहवाही। अगर वो हमने नहीं दी पेट भर के इनको, तो फिर जो कुछ हमने इनके नज़र किया है या इनकी गुलपोशी की है, वो सब बेकार और ज़ाया जाती है। बशीर बद्र साहब के सिलसिले में अर्ज़ कर रहा था कि इनका बड़ा मशहूर शेर हुआ, जिससे ये कहना चाहिए इनकी शिनाख्त या इनकी आइडेंटिटी बनी कि उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। ये बड़ा मार्कतुल आरा लेकिन इंतहाई मकबूल शेर जो पूरी दुनिया में मकबूल है और मेरे ख्याल से रहती दुनिया तक रहेगा। लेकिन शायर अपने आप को कभी कभी, अपनी लफ्ज़ियात को, अपनी शब्दावली को कहीं कहीं दोहराता है। ये शेर भी बड़ा मशहूर है, लेकिन इससे भी अच्छा शेर इन्हीं लफ्ज़ियात का मैं आपको सुनाता हूँ कि उजालों को आँखों में महफूज रखना, उजालों को आँखों में महफूज रखना, बहुत दूर तक रात ही रात होगी। इस शेर का भी उसलूब और कहना चाहिए कलेवर बहुत ऊंचा है। बशीर बद्र साहब की हज़ारों गज़लें, सैकड़ों गज़लें फनकारों ने, चाहे वो हिंदुस्तान के हों या पाकिस्तान के, उन सब ने गाया है और गाकर फ़ख्र महसूस किया है अपने आप को मकबूलियत के कई ज़ीनों पर चढ़ते हुए महसूस किया है उनका कलाम गाने में। बशीर बद्र साहब को मैं बीच बीच में आऊँगा, फिर बुलाऊँगा, लेकिन शुरू में हम चाहते हैं कि जिस शायर के एजाज़ में आज की ये महफिल आरास्ता की गई है, शुरू में उनको सुने और उन्हीं की के दो शेरों के साथ मैं उन्हें ज़हमत कलाम दे रहा हूँ कि वो गज़ल वालों का उसलूब समझते होंगे। नंदन जी, वो गज़ल वालों का उसलूब समझते होंगे, चांद कहते हैं किसे खूब समझते होंगे, और इतनी मिलती है मेरी गज़लों से सूरत तेरी। ये डॉक्टर बशीर बद्र साहब के शेर। इतनी मिलती है मेरी गज़लों से सूरत तेरी, लोग तुझको मेरा महबूब समझते हैं। आइए डॉक्टर साहब। ख़वातीन और हज़रात, मुशायरों में मैं इतना बोल चुका हूँ कि बस इस वक्त मेरा जी चाहता है कि मैं सिर्फ शेर पढ़ना शुरू कर दूँ और सारी जो फॉर्मेलिटीज़ हैं सदर साहब का नाम लेके, अपने दोस्त भल्ला साहब का नाम लेके, और सब अगर मैं नाम लेने लगूँ तो ये रात गुजर जाएगी और नाम हमेशा हमारे दोस्तों का नाम तो इंशाल्लाह कभी ख़त्म नहीं होगा। मैं सीधे सीधे शेर पढ़ता हूँ और आप लोगों से ये गुजारिश है कि जैसा बार बार ये कहा गया है कि महफिल
آپ کو سجانی ہے اور شعر اگر پسند ہو تو شروع میں تو تھوڑی آپ کو محنت کرنی پڑے گی, بعد میں تو شعر پسند آنے لگے گا. میں شعر پڑھتا ہوں. ہاں تھوڑا ادھر اظہر بھائی, اظہر بھائی جی میں معافی چاہتا ہوں کہ 1 منٹ کی دیر ہو رہی ہے. میرا اصول ہے پہلے سلام کرتا عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں. میرا اصول ہے پہلے سلام کرتا ہوں. آپ یہیں سے اگر آپ نواز دیں تو میں شعر پڑھوں کہ مخالفت سے میری شخصیت سمجھتی ہے. مخالفت سے میری شخصیت سنورتی ہے. میں دشمنوں کا بڑا احترام کرتا ہوں. مخالفت سے میری شخصیت سنورتی ہے. میں دشمنوں کا بڑا احترام کرتا ہوں. میں اپنی جیب میں اپنا پتہ نہیں رکھتا. اپنا پتہ نہیں رکھتا. سفر میں صرف یہی اہتمام کرتا ہوں. ابھی میرے دوستوں نے خاص طور پر موج بھائی نے کہا کہ میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں رہتا. یہ اللہ کا شکر ہے. اس لیے کہ اب میں شعر پڑھ دیتا ہوں, پتہ چل جائے گا کہ میں ڈر گیا ہوں بہت سایہ دار پیڑوں سے. میں ڈر گیا ہوں بہت سایہ دار پیڑوں سے. ذرا سی دھوپ بچھا کر قیام کرتا ہوں. میں ڈر گیا ہوں بہت سایہ دار پیڑوں سے. ذرا سی دھوپ بچھا کر قیام کرتا ہوں. اور مجھے ضرورت ہی نہیں ہے کہ کسی اور سے سلسلہ ہو. میرے لیے آپ ہی سب کچھ ہیں کہ ذرا سی دھوپ بچھا کر قیام کرتا ہوں نندن بھائی کہ مجھے خدا نے غزل کا دیار بخشا ہے. مجھے خدا نے غزل کا دیار بخشا ہے. یہ سلطنت میں محبت کے نام پر یہ سلطنت میں محبت کے نام اور اس لیے میں عرض کرتا ہوں ملاحظہ کیجیے. بہت شکریہ نندن بھائی. تو آپ کے تحریروں کو وقت غزل بنانے کی کوشش کرتا ہوں اور کرتا ہوں. سنیے گا ایک لمحہ ضائع کیے بغیر کہ پرکھنا مت. پرکھنے میں کوئی اپنا نہیں رہتا. پرکھنا مت. پرکھنے میں کوئی اپنا نہیں رہتا. کسی بھی آئینے میں دیر تک چہرہ نہیں رہتا. کسی بھی آئینے میں دیر تک چہرہ پرکھنا مت. پرکھنے میں کوئی اپنا نہیں رہتا. کسی بھی آئینے میں دیر تک چہرہ نہیں رہتا. ابھی میرے کئی دوستوں نے میرے ایک شعر کی طرف اشارہ کیا اور اس میں یہ رخ بھی تھا کہ آپ ایک اس سبجیکٹ کا ایک شعر آپ اپنے شاید جوانی میں کہہ گئے, اس سے اچھا نہیں کہا. کسی آئینے میں دیر تک چہرہ نہیں رہتا. بڑے لوگوں سے ملنے میں ہمیشہ فاصلہ رکھنا. بڑے لوگوں سے ملنے میں ہمیشہ فاصلہ رکھنا. جہاں دریا سمندر سے ملا دریا نہیں رہا. دوسرا نہیں پڑھ رہا اس لیے کہ اگر شعر اچھا تو ایک دفعہ یاد ہو جائے گا. آج اس محفل کے سامنے سارے میں تو ہم لوگ بہت سو گئے کاغذ کی قبروں میں. رائٹر جو ہے وہ ہمیشہ نہ تو عورت ہوتا ہے نہ مرد ہوتا ہے, صرف وہ ماں ہے. ہزاروں شعر میرے فاروقی بھائی, ہزاروں شعر میرے سو گئے کاغذ کی قبروں میں. جب ماں ہوں کوئی بچہ میرا زندہ نہیں رہا. 2 دن کی چہل پہل کسی شعر کے ساتھ ہے تو اس سے تو میں نے تو وہ مانگا ہے کہ جو بس کہ ہزاروں شعر میرے سو گئے کاغذ کی قبروں میں.
اگر ماں ہوں کوئی بچہ میرا زندہ نہیں رہتا، کوئی بادل ہرے موسم کا پھر اعلان کرتا ہے، ہرے موسم کا پھر اعلان کرتا ہے، خزاں کے باغ میں جب ایک بھی پتا نہیں رہتا، کوئی بادل ہرے موسم کا پھر اعلان کرتا ہے، خزاں کے باغ میں جب ایک بھی پتا نہیں رہتا۔ پھر دیکھیں بہت معصومیت سے یہ ایک معمولی شاعر جس پر دنیا چلی ہو چلے گی، وہ اگر رہنا ہے دنیا معمولی انسانوں سے ہی چلے گی۔ بے شک شعر پڑھتا ہوں کہ محبت ایک خوشبو ہے، ہمیشہ ساتھ چلتی ہے، محبت ایک خوشبو ہے، ہمیشہ ساتھ چلتی ہے، کوئی انسان تنہائی میں بھی تنہا نہیں، کوئی انسان تنہائی میں بھی تنہا نہیں رہتا۔ اور مندازہ فرمائیے حضرات علی کا آخری شعر کہ کوئی انسان تنہائی میں بھی تنہا نہیں رہتا۔ آپ ہمیشہ سے میرا خیال دل قائم ہوئی ہے، دو چیزیں ایک مصرے کے ایک شعر کے دو مصرے بن گئے ہیں، دل اور دلی۔ تو میں دل مخاطب ہو کر کے دلی سے مخاطب ہے، اور دل یہ بیٹھا ہوا ہے، اور دلی جہاں ہے بہت جانتے ہیں۔ عرض کرتا ہوں کہ تمہارا شہر تو بالکل نئے انداز والا ہے، تمہارا شہر تو بالکل نئے انداز والا ہے، ہمارے شہر میں بھی اب کوئی ہمسا نہیں رہا، ہمارا شہر تو بالکل نئے انداز والا ہے۔ اور حضرات میں جلدی سے رخصت اس لیے ہونا چاہتا ہوں کہ ساز اور آواز اور شعر اور اس خوبصورتی سب یکجا ہو جائے، میں تو دیوار بنا کھڑا ہوں، تو میں دو ایک شعر جلدی سنا کے اور سنانا سے کہوں گا تو پھر میں پھر جگہ پھر مجھے موقع ملے گا تو میں آؤں گا۔ میرے عزیز ہیں شاگرد اشوک مزاج، ان سے بھی میں کہوں گا ایک آدھ بدل آپ کو سنائیں، تو میں دو ایک شعر سنا لوں۔ عرض کیا کہ دیکھیے شاید یہ شعر میرا ہو کہ اب کسے ڈھونڈیں، کسے چاہیں چاہا کریں، اب کسے چاہیں کسے ڈھونڈا کریں، اب کسے چاہیں کسے ڈھونڈا کریں، وہ بھی آخر مل گیا، اب کیا کریں؟ اب کسے چاہیں، اب کسے چاہیں کسے ڈھونڈا کریں، وہ بھی آخر مل گیا، اب کیا کریں؟ حضرت شعر سنیے، ذرا جیسی معمولی چیز لگتی ہے، میں دنیا کے سارے دنیا جو چلی ہے آج تک، اور اس ساروں کو سب کو جمع کر کے ایک دریچے میں لانا چاہتا ہوں۔ چھوٹا سا شاعر ملاحظہ فرمائیے کہ دل، محبت، دین، دنیا، شاعری، دل، محبت، دین، دنیا، شاعری، ہر دریچے سے تجھے دیکھا کریں، دل، محبت، دین، دنیا، شاعری، ہر دریچے سے تجھے دیکھا کریں، ہلکی ہلکی بارشیں ہوتی رہیں، ہم بھی پھولوں کی طرح بھیگا کریں، ہلکی ہلکی ہم بھی پھولوں کی طرح بھیگا کریں، آنکھ موندے اس گلابی دھوپ میں دیر تک بیٹھے اسے سوچا کریں، دیر تک بیٹھے اسے سوچا کریں۔ دیکھیں حضرات، سب ہم سے میرے سب وہ لوگ موجود ہیں جن سے سیکھ کے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ بجائے اس کے کہ دنیا کا جو سارا نیا سائنٹیفک اور جو کچھ ہے وہ، اور یہ پرانا دکھ جس کا نام صاحب ہے، اس کو دیکھیے کرتا ہوں کہ گھر نیا، بالکل نئے ڈکشن میں چپکے سے، گھر نیا، برتن نئے، کپڑے نئے، گھر نیا، برتن نئے، کپڑے نئے، ان پرانے کاغذوں کا کیا کریں؟ گھر نیا، برتن نئے، کپڑے نئے۔ آخر میں دو اور سن لیں، پھر مجھے موقع ملے گا تو میں عرض کیا کہ
मैं घना अंधेरा हूँ, आज मेरी पलकों पर जुगनुओं के घर रख दो। आज मेरी पलकों पर बहुत से आप कितनी गजलें कहीं गई हैं, ऐसे कुछ सब कुछ वहीं से लेते हुए कुछ कैसे चुपके से नया करने की जो कोशिश है कि मैं घना अंधेरा हूँ, आज मेरी पलकों पर जुगनुओं के घर रख दो, खुशबुओं से नहला दो, इन सुलगती आंखों पर तितलियों के पर रख दो, इन सुलगती आंखों पर तितलियों के पर रख दो, चाहे कोई मौसम हो, दिन गई बहारों के फिर से लौट आएंगे, चाहे कोई मौसम हो, दिन गई बहारों के फिर से लौट आएंगे, एक फूल की पत्ती अपने होंठ पर रखकर मेरे होंठ पर रख दो। चाहे कोई मौसम हो, दिन गई बहारों के फिर से लौट आएंगे, एक फूल की पत्ती अपने होंठ पर रखकर मेरे होंठ पर रख दो। मेरा तन दरख्तों में इसलिए झुलकता है, सब दूर सहता है, क्या पता तुम आ निकलो और मेरे कांधे पर हट के अपना सर। मेरा तन दरख्तों में इसलिए झुलकता है, सब धूप सहता है, क्या पता तुम आ निकलो और मेरे कांधे पर हट के अपना सर रख दो। नंदन भाई, मैंने एक इमेजरी बनाई है, पेड़ पर फल आते हैं, पेड़ की वो मिल्कियत होते हैं, तो नहीं आते तो पेड़ बांझ कहलाता है, उस माँ की तरह हो जाता है जो बांझ हो जाती है। तो मैं फल मांगता हूँ, मगर ये चाहे वो बर्फ के फल हो, बर्फ के समर, ताकि मेरे पर जो ये दाग है कि मैं बांझ हूँ वो मिट जाए। फिर सुनिए कि तुम मेरी हथेली पर, मेरा तन दरख्तों में इसलिए झुलकता है, सब धूप सहता है, क्या पता तुम आ निकलो और मेरे कांधे पर थक के अपना सर रख दो। मैं भी शजर ही हूँ जिस पे आज तक शायद सुनेगा फूल फल नहीं आए। मैं भी एक शजर ही हूँ जिस पे आज तक शायद फूल फल नहीं आए। तुम मेरी हथेली पर एक रात चुपके से बरस के समझ रखो। तुम मेरी हथेली पर एक रात चुपके से बरस के समझ रख दो। हजरत, ये शहर अल्लाह करे और जगमगाता रहे, आप बाहर जाइए, सब कुछ लगता है कि हर चीज रोशनी की होगी, लेकिन चाहे वो अमेरिका हो या हो बरतानिया हो, तमाम रोशनियां एक वक्त बुझ जाती हैं। वो रोशनी कभी नहीं बुझती जो मैं आपको, जो आपकी है आखिरी शेर इस वक्त की हाजिरी का, कि रोज तार कटने से रात के समंदर में शहर डूब जाता है। रोज तार कटने से रात के समंदर में शहर डूब जाता है। इसलिए जरूरी है एक दिया जलाकर तुम दिल के ताप पर रख दो। वो एक बहुत बड़ी मुदीरा भी है, बहुत बड़ी एडिटर भी हैं, सहाफ़ी हैं, और बहुत बड़े बड़े अदबी काम और अदबी एक नंबर भी उन्होंने निकाले हैं। फिक्र आ गई बहुत मौका रिसाला है उर्दू का। इन्होंने कुछ साल पहले बशीर बद्र नंबर निकाला था, उसका हम चाहेंगे कि मैडम असद फारूकी जो है उसका इजरा भी करें, और एक 2 मिनट की कार्रवाई है। और असद फारूकी साहब को वो नकूश भोपाल अपनी एक किताब जो उन्होंने मुरतब की है वो पेश करना चाहती है। मैं चाहता हूँ कि मिसेस फारूकी, मिस्टर फारूकी यहाँ माइक पर आ जाए तो ये रस्म भी पूरी हो जाए। मेरा नंबर निकाला है। अच्छा, आ जाइए, माइक से आ जाइए, अभी थोड़ा माइक से आ जाइए, माइक है ना।
चलिए मुबारकबाद।